सूरह हज शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। लोगों, अपने परवरदिगार से डरो। हकीकत यह है कि क़यामत का भौंचाल बड़ी ही हौलनाक चीज़ है। तुम जिस दिन उसको देखोगे, हर दूध पिलाने वाली अपने दूध पीते बच्चे को भूल जाएगी और हर हमल वाली अपना हमल डाल देगी, और तुम लोगों को मदहोश देखोगे, हालांकि वो मदहोश नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह का अज़ाब ही कुछ ऐसा सख्त होगा। इधर लोगों का हाल ये है कि उनमें ऐसे अहमक भी हैं जो बग़ैर किसी इल्म के खुदा के बारे में झगड़ते और हर सरकश शैतान की पैरवी करने लगते हैं, जिसकी निस्बत लिख दिया गया है कि जो उसको दोस्त बनाएगा तो यूं है कि उसको वो गुमराह कर देगा और उसको दोज़ख के अज़ाब में पहुंचाएगा। लोगों, अगर तुम्हें दोबारा जी उठने के बारे में कुछ शक है तो गौर करो कि हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया है, फिर नुत्फे से, फिर खून के लोथड़े से, फिर गोश्त की बोटी से, जो पूरी भी होती है और अधूरी भी, इसलिए कि तुम पर कुछ हक़ाइक़ वाज़ेह करें जो तुमको समझने चाहिए। हम जो चाहते हैं एक मुकर्रर मुद्दत तक रहमों में ठहराए रखते हैं, फिर एक बच्चे की सूरत में तुम्हें निकाल लाते हैं, फिर एक वक्त देते हैं कि तुम अपनी जवानी को पहुँचो, और तुम में से कोई पहले ही बुला लिया जाता है और कोई बुढ़ापे की निकम्मी उम्र को पहुँचाया जाता है कि वो बहुत कुछ जानने के बाद फिर कुछ भी नहीं जानता। इसी तरह ज़मीन को देखते हो कि खुश्क पड़ी है, फिर जब हम उस पर पानी बरसा देते हैं तो वो लहलहाने लगती है और उभरती है और हर तरह की खुशमंजर चीज़ें उगाती है। ये सब इसलिए कि अल्लाह ही परवरदिगार हकीकी है, और इसलिए कि वो ही मुर्दों को ज़िंदा करता है, और इसलिए कि वो हर चीज़ पर कादिर है, और इसलिए कि क़यामत आकर रहेगी। इसके आने में कोई शुबा नहीं है, और इसलिए कि अल्लाह उन सब को ज़रूर उठाएगा जो कब्रों में पड़े हैं। इसके बावजूद लोगों का ये हाल है कि उनमें ऐसे भी हैं जो बग़ैर किसी इल्म, बग़ैर किसी हिदायत और बग़ैर किसी रोशन किताब के तकब्बुर से अल्लाह के बारे में हुज्जतें करते हैं, शाने झटकते हुए कि लोगों को अल्लाह की राह से भटका दें। उनके लिए दुनिया में रुसवाई है, और क़यामत के दिन हम उनको जलती आग का अज़ाब चखाएंगे, और ये है तुम्हारे आमाल का बदला जो तुमने आगे भेजे थे। और तुम्हारे लिए खुदा का इंसाफ भी, इसलिए कि अल्लाह अपने बंदों पर ज़रा भी जुल्म करने वाला नहीं है। और लोगों में ऐसे भी हैं जो अल्लाह की बंदगी किनारे पर खड़े हुए करते हैं, फिर अगर उनको कोई फ़ायदा पहुंचा तो अल्लाह पर मुतमईन हो गए, और अगर उनको कोई आजमाइश पेश आ गई तो औंधे हो जाते हैं। उन्होंने दुनिया भी खो दी और आखिरत भी। यही खुला हुआ खसारा है। ये अल्लाह के सिवा उन चीज़ों को पुकारते हैं जो ना इनका बुरा कर सकती हैं, ना इनका भला। यही दूर की गुमराही है। ये उनको पुकारते हैं, वही जिनका नुकसान उनके नफ़े से करीब तर है। क्या ही बुरे हैं ये मौला, और क्या ही बुरे हैं उनके ये साथी जो उन्हें मौला बनाए हुए हैं। इसके बरखिलाफ अल्लाह उनको जो पूरी सच्चाई के साथ ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, यकीनन ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। बेशक अल्लाह जो चाहेगा कर डालेगा। इन्हें बताओ कि जो ये गुमान रखता हो कि अल्लाह दुनिया और आखिरत में हरगिज़ उसकी मदद न करेगा,
اس کو چاہیے کہ اپنے تصور میں ذرا ایک رسی اوپر چڑھنے کے لیے آسمان کی طرف تانے، پھر جب منزل کو بہت دور دیکھ کر رنجیدہ ہو تو اس کو کاٹ دے اور دیکھے کہ آیا اس کی یہ تدبیر اس کے رنج کو دور کرنے والی بنتی ہے۔ ہم نے اس قرآن کو اسی طرح کھلی کھلی دلیلوں کی صورت میں اتارا ہے، مگر جو توفیق سے محروم ہیں وہ کہاں ہدایت پائیں گے کہ اللہ ہی جس کو چاہتا ہے اپنے قانون کے مطابق ہدایت دیتا ہے۔ یہ اللہ کے بارے میں حجتیں کرتے ہیں۔ انہیں بتاؤ کہ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور جنہوں نے یہودیت اختیار کر رکھی ہے اور سائبین اور نصارہ اور مجوس اور جو شرک اختیار کیے ہوئے ہیں، اللہ قیامت کے دن ان سب کے درمیان ان کے اختلافات کا فیصلہ کر دے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں سب اللہ ہی کے آگے سر بسجود ہیں، اور سورج اور چاند اور تارے اور پہاڑ اور درخت اور چوپائے اور بہت سے لوگ بھی، اور بہت سے وہ بھی ہیں کہ جن پر خدا کا عذاب لازم ہو چکا ہے، اس لیے کہ انہوں نے یہ ذلت قبول کر لی ہے کہ دوسروں کے آگے سر جھکا دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ ذلیل کر دے اسے پھر کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ اپنے قانون کے مطابق جو چاہے کرتا ہے۔ یہ سب جو فریق ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کے بارے میں اختلاف کیا ہے، سو جنہوں نے اس کی توحید کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، ان کے لیے آگ کے کپڑے تراشے جائیں گے، ان کے سروں کے اوپر سے کھولتا ہوا پانی انڈیلا جائے گا، ان کے پیٹ کے اندر جو کچھ ہے سب اس سے پگھل جائے گا، اور اوپر سے ان کی کھالیں بھی۔ ان کی سرکوبی کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے، جب جب وہ اس کے کسی عذاب سے نکلنے کی کوشش کریں گے دوبارہ اسی میں دھکیل دیے جائیں گے کہ اب اسی میں رہو اور چکھو جلنے کی سزا کا مزہ۔ ان لوگوں کو البتہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اللہ ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ ان کو وہاں سونے کے کنگن اور موتیوں کے ہار پہنائے جائیں گے، ان کے لباس وہاں ریشم کے ہوں گے، اور مزید یہ کہ وہاں پاکیزہ بات کی ہدایت بخشی گئی اور انہیں خدائے حمید کی جنت کا راستہ دکھا دیا گیا۔ یہ حقیقت ہے کہ جن لوگوں نے خدا کے پیغمبر کو ماننے سے انکار کر دیا ہے اور اب وہ خدا کی راہ سے روک رہے ہیں، اور مسجد حرام سے بھی جسے ہم نے لوگوں کے لیے یکساں بنایا ہے، خواہ وہ وہاں کے رہنے والے ہوں یا باہر کے، انہوں نے بڑے ظلم کا ارتکاب کیا ہے، اس لیے کہ اس مسجد کا معاملہ تو یہ ہے کہ جو اس میں کسی انحراف، کسی ظلم کے ارتکاب کا ارادہ کرے گا اس کو ہم دردناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ انہیں یاد دلاؤ جب ہم نے ابراہیم کے لیے اس گھر کی جگہ کو ٹھکانہ بنایا تھا، اس ہدایت کے ساتھ کہ کسی چیز کو میرا شریک نہ کرنا، اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھنا، اور حکم دیا تھا کہ لوگوں میں حج کی منادی کرو۔ وہ تمہارے پاس پیدل بھی آئیں گے اور ہر طرح کی اونٹیوں پر سوار ہو کر بھی سفر کی وجہ سے دبلی ہو گئی ہوں گی۔ وہ قافلوں کی آمد و رفت سے گہرے ہو چکے ہر دور دراز پہاڑی راستے سے آئیں گی، اس لیے آئیں گے کہ اپنی منفعت کی جگہوں پر حاضر ہوں، اور چند متعین دنوں میں ان مواشی جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اللہ نے انہیں بخشے ہیں۔ تم ان کو ذبح کرو تو ان سے خود بھی کھاؤ،
और बुरे हाल फकीरों को भी खिलाओ। फिर चाहिए कि लोग अपना मैल कुचैल दूर करें, अपनी नजरें पूरी करें और इस कदीम घर का तवाफ करें। ये बातें हैं जो इब्राहिम को बताई गई थी, उनको अच्छी तरह समझ लो और याद रखो कि जो अल्लाह की कायम की हुई हुर्मतों की ताज़ीम करेगा तो उसके परवरदिगार के नज़दीक ये उसके हक में बेहतर है। और ये भी कि जानवरों के बारे में इन मुशरिकीन के तोहमात बिल्कुल बेबुनियाद हैं। हकीकत ये है कि तुम्हारे लिए चौपाए हलाल ठहराए गए हैं सिवाय उनके जो तुम्हें कुरान में बताए जा रहे हैं। सो बुतों की गंदगी से बचो और झूठी बात से भी जो उनके हवाले से किसी चीज को हलाल और किसी को हराम ठहराकर अल्लाह पर बांधते हो, और उसके शुआयर की ताज़ीम करो, अल्लाह की तरफ यकसू होकर, किसी को उसका शरीक करके नहीं। और याद रखो जो अल्लाह के शरीक ठहराता है तो गोया वो आसमान से गिर पड़ा है। अब परिंदे उसको उचक ले जाएंगे या हवा उसको किसी दूर दराज जगह पर ले जाकर फेंक देगी। ये बातें हैं, इन्हें अच्छी तरह समझ लो और याद रखो कि जो अल्लाह के मुकर्रर करदा शायर की ताज़ीम करेगा तो ये चीज़ दिल के तक़वे से ताल्लुक़ रखने वाली है। ये हदी के जानवर भी अल्लाह के शायर में से हैं, लेकिन अल्लाह का हुक्म ये है कि उनमें तुम्हारे लिए एक मुकर्रर वक्त तक तरह तरह की मनफ़ियतें हैं। फिर इनको कुर्बानी के लिए अल्लाह के उसी कदीम घर की तरफ ले जाना है। हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी की इबादत शुरू की है ताकि अल्लाह ने जो मवाशी जानवर उनको बख्शे हैं उन पर वो अल्लाह का नाम लें, किसी और का नहीं। सो तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, तो अपने आप को उसी के हवाले करो और उसी के आगे झुके रहो और उन्हें खुशखबरी दो, ए पैगंबर, जिनके दिल उसके आगे झुके हुए हैं, जिनका हाल ये है कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र आता है तो उनके दिल कांप उठते हैं। उन पर जो मुसीबत आती है उस पर सब्र करने वाले और नमाज का एहतमाम रखने वाले हैं, और जो कुछ हमने उनको बख्शा है उसमें से वो हमारी राह में खर्च करते हैं। ऊंट की कुर्बानी में भी तुम में से किसी को तरद्दुद नहीं होना चाहिए, इसलिए कि कुर्बानी के ऊंटों को हमने तुम्हारे लिए शायरे इलाही में शामिल किया है। उनमें तुम्हारे लिए बड़े खैर हैं, सो उनको सफबस्ता करके उन पर भी अल्लाह का नाम लो। फिर जब कुर्बानी के बाद वो अपने पहलुओं पर गिर पड़ें तो उनमें से खुद भी खाओ और उनको भी खिलाओ जो मोहताज हैं मगर कनात किए बैठे हैं, और उनको भी जो बेकरार होकर मांगने के लिए आ जाएं। इन जानवरों को हमने इसी तरह तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया है ताकि तुम शुक्र अदा करो। अल्लाह को ना उनका गोश्त पहुंचता है ना उनका खून, बल्कि उसको सिर्फ तुम्हारा तकवा पहुंचता है। इसी तरह अल्लाह ने उनको तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया है ताकि अल्लाह ने जो हिदायत तुम्हें बख्शी है उस पर तुम अल्लाह की बड़ाई बयान करो। यही तरीका है उनका जो खूबी का रवैया इख्तियार करे, और ए पैगंबर, उन लोगों को बशारत दो जो खूबी का रवैया इख्तियार करने वाले हैं। इसके बरखिलाफ जो लोग अल्लाह की राह से रोक रहे हैं उनके बारे में अल्लाह का फैसला है कि वो उनके मुकाबले में अब उन लोगों की मुदाफ़अत करेगा जो ईमान ले आए हैं। हकीकत ये है कि अल्लाह किसी दगाबाज नाशुक्रे को पसंद नहीं करता। चुनाचे जिनसे जंग की जाए उन्हें जंग की इजाज़त दे दी गई है, इसलिए कि उन पर जुल्म हुआ है, और अल्लाह यकीनन उनकी मदद पर पूरी तरह कादिर है। वो जो नाहक अपने घरों से निकाल दिए गए सिर्फ इसलिए कि वो कहते हैं कि हमारा रब अल्लाह है,
یہ اجازت اس لیے دی گئی کہ اگر اللہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے سے دفع نہ کرتا رہتا تو خانقاہیں، گرجے، کلیسے اور مسجدیں جن میں کثرت سے اللہ کا نام لیا جاتا ہے سب ڈھائے جا چکے ہوتے۔ اللہ ضرور ان لوگوں کی مدد کرے گا جو اس کی مدد کے لیے اٹھیں گے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ زبردست ہے، وہ سب پر غالب ہے، وہی کہ جن کو اگر ہم اس سرزمین میں اقتدار بخشیں گے تو نماز کا اہتمام کریں گے اور زکوٰۃ ادا کریں گے اور بھلائی کی تلقین کریں گے اور برائی سے روکیں گے۔ اللہ ضرور ان کی مدد کرے گا اور سب کاموں کا انجام تو اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ اے پیغمبر، اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو اس پر تعجب کیوں؟ ان سے پہلے نوح کی قوم، عاد و سمود بھی جھٹلا چکے ہیں، ابراہیم کی قوم، لوط کی قوم بھی، اور مدین کے لوگ بھی، اور موسیٰ کو بھی اسی طرح جھٹلایا گیا تھا۔ پھر ان کے منکروں کو میں نے کچھ ڈھیل دی، پھر ان کو دھر لیا تو دیکھو کہ کیسی ہوئی میری پھٹکار۔ سو کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کیا ہے اور وہ ظالم تھیں، اب وہ اپنی چھتوں پر الٹی پڑی ہیں، اور کتنے کنویں بیکار اور کتنے پختہ محل ہیں جو ویران پڑے ہیں۔ پھر کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ عبرت کی ان جگہوں کو دیکھ کر ان کے دل ایسے ہو جاتے ہیں کہ یہ ان سے سمجھتے اور کان ایسے ہو جاتے ہیں کہ ان سے سنتے؟ سو بات یہ ہے کہ سروں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ یہ تم سے عذاب کے لیے جلدی مچائے ہوئے ہیں، حالانکہ اللہ نے عذاب کی وعید سنائی ہے، تو اللہ ہرگز اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہ کرے گا۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تمہارے رب کے ہاں کا ایک دن تمہاری گنتی کے حساب سے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے، سو یہ بھی بے خوف نہ ہوں۔ کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو میں نے ان کے ظلم کے باوجود اسی طرح ڈھیل دی، پھر ان کو پکڑ لیا اور سب کو واپس تو میرے ہی پاس آنا ہے۔ ان سے کہہ دو کہ لوگو، میں تمہارے لیے صرف ایک کھلا ہوا خبردار کرنے والا ہوں، پھر جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور عزت کی روزی بھی، اور جن کی تگودو ہماری آیتوں کو نیچا دکھانے کے لیے ہے وہی دوزخ کے لوگ ہیں۔ ہم نے اے پیغمبر تم سے پہلے جو رسول اور جو نبی بھی بھیجا اس کے ساتھ یہی معاملہ پیش آیا کہ اس نے جب بھی کوئی تمنا کی شیطان اس کی تمنا میں خلل انداز ہو گیا ہے، پھر شیطان کی اس خلل اندازی کو اللہ مٹا دیتا ہے، پھر اللہ اپنی آیتوں کو قرار بخشتا ہے اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ شیطان کی اس دخل اندازی کو ان لوگوں کے لیے فتنہ بنا دے جن کے دلوں میں نفاق کا روگ ہے اور جن کے دل سخت ہو چکے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ ظالم اپنی مخالفت میں بہت دور نکل گئے ہیں، اور اس لیے بھی ہوتا ہے کہ جن کو خدا کی کتاب کا علم عطا ہوا ہے وہ اچھی طرح جان لیں کہ یہ تیرے پروردگار کی طرف سے حق آیا ہے، سو ان کے ایمان اس پر پختہ ہوں اور ان کے دل اس کے آگے جھک جائیں، اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے ہیں ضرور صراط مستقیم کی ہدایت فرمائے گا۔ اس کے برخلاف جن لوگوں نے انکار کا فیصلہ کر لیا وہ اس علم کی طرف سے شک ہی میں رہیں گے یہاں تک کہ ان کے سر پر قیامت یکا موجود ہو یا ایک منحوس دن کا عذاب ان پر نازل ہو جائے۔ وہ اس بات کو یاد رکھیں کہ اس دن سارا اختیار اللہ ہی کا ہوگا، وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا، پھر جو ایمان لائے ہوں گے اور انہوں نے اچھے عمل بھی کیے ہوں گے
وہ راحت کے باغوں میں ہوں گے، اور جنہوں نے انکار کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا ہے تو وہی ہیں کہ جن کے لیے ذلت کا عذاب ہے۔ ان کے ظلم سے عاجز ہو کر جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی پھر مارے گئے یا اپنی موت سے مر گئے، اللہ ان کو ضرور اچھا رزق عطا فرمائے گا۔ بے شک اللہ ہی ہے جو بہترین رزق عطا فرمانے والا ہے۔ وہ ان کو ضرور ایسی جگہ پہنچائے گا جس سے وہ راضی ہوں گے۔ بے شک اللہ سب کے حال سے واقف ہے، وہ بڑا ہی بردبار ہے۔ یہ اسی طرح ہوگا، اور مزید یہ کہ جو کسی ظلم کا ویسا ہی بدلہ لے جیسا اس کے ساتھ کیا گیا، پھر اس پر زیادتی کی جائے تو اللہ اس کی ضرور مدد فرمائے گا، لیکن چندے درگزر کرے تو بہتر ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ معاف کرنے والا، درگزر فرمانے والا ہے۔ اللہ ضرور اس کی مدد فرمائے گا، کہ اس لیے کہ اللہ ہی ہے جو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اس لیے کہ اللہ سمیع و بصیر ہے۔ یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے، اور جن چیزوں کو یہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ سب باطل ہیں، اور اس لیے کہ اللہ ہی برتر ہے، وہ سب سے بڑا ہے۔ وہ ضرور مدد فرمائے گا اگرچہ حالات کتنے ہی ناموافق ہوں۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا تو اس سے زمین سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑا ہی باریک بین ہے، ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جو بے نیاز ہے، اور وہی تمام صفات کا مالک ہے۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے زمین کی سب چیزوں کو تمہارے کام میں لگا رکھا ہے، اور کشتی کو بھی وہ اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہے، اور وہ آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ مبادا زمین پر گر پڑے، الا یہ کہ وہی اس کا اذن دے۔ یقیناً اللہ لوگوں پر بڑا ہی مہربان ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ وہی ہے جس نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہ تم کو موت دیتا ہے، پھر تم کو زندہ کرے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرا ہے۔ انہیں اعتراض ہے کہ یہ نئی شریعت مختلف کیوں ہے۔ انہیں بتاؤ کہ ہم نے ہر امت کے لیے ایک طریقہ مقرر کیا ہے کہ وہ اسی پر چلیں گے۔ ہم نے اس وقت بھی یہی کیا ہے، سو اس معاملے میں وہ تمہارے ساتھ ہرگز کوئی جھگڑا نہ کرنے پائیں، لہٰذا نظر انداز کرو اور اپنے رب کی طرف بلاتے رہو۔ یقیناً تم سیدھے راستے پر ہو۔ اس کے بعد بھی اگر وہ تم سے جھگڑنے کے درپے ہوں تو ان سے کہہ دو کہ اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ اللہ قیامت کے دن تمہارے درمیان اس چیز کا فیصلہ کر دے گا جس میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ کیا تم نہیں جانتے کہ آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کے علم میں ہے؟ یہ سب ایک دفتر میں محفوظ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے لیے یہ نہایت آسان ہے۔ اللہ کے سوا یہ ان کی پرستش کرتے ہیں جن کے حق میں اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری ہے، اور جن کے بارے میں ان کو کوئی علم بھی نہیں ہے۔ یہ احمق سمجھتے ہیں کہ آخرت میں وہ ان کے مددگار ہوں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ انہیں جب ہماری واضح آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان منکروں کے چہروں پر تم ناگواری دیکھتے ہو، گویا یہ ان لوگوں پر حملہ کر دیں گے جو ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ ان سے کہو تو کیا میں اس سے بڑھ کر تمہیں ایک ناگوار چیز بتاؤں؟
दोज़ख की आग। अल्लाह ने मुनकरों के हक में उसका वादा कर रखा है और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। लोगों, तुम अपने इन माबूदों की हकीकत समझना चाहते हो तो एक मिसाल बयान की जाती है, सो उसको गौर से सुनो। हकीकत ये है कि अल्लाह के सिवा तुम जिनको पुकारते हो वो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, अगरचे वो इसके लिए सब मिलकर कोशिश करें, और अगर वो मक्खी उनसे कुछ छीन ले तो उससे वो उसको छुड़ा भी नहीं सकते। चाहने वाले भी बूदे और जिनको चाहते हैं वो भी बिल्कुल बूदे। उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं पहचानी जैसा कि उसके पहचानने का हक है। बेशक अल्लाह कवी है, वो सब पर गालिब है। ये इसी नाकदरी का नतीजा है कि फरिश्तों को माबूद बनाए बैठे हैं। अल्लाह फरिश्तों में से भी अपने पैगाम्बर चुनता है और इंसानों में से भी। इससे वो खुदाई में शरीक क्यों हो जाएंगे? हकीकत ये है कि अल्लाह खुद समीओ बसीर है। इन फरिश्तों के आगे और पीछे जो कुछ है वो उससे वाकिफ है और तमाम मामलात अल्लाह ही की तरफ रजू होते हैं। ईमान वालों, इनका अहद तमाम हुआ, अब तुम्हारा दौर शुरू हो रहा है, तो रुकू और सुजूद करो और अपने परवरदिगार की बंदगी करो और नेकी के काम करो ताकि तुम फलाह पाओ। और मज़ीद ये कि अपने मनसब की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए अल्लाह की राह में जिद्दोजहद करो जैसा कि जिद्दोजहद करने का हक है। उसने तुम्हें चुन लिया है और जो शरीयत तुम्हें अता फरमाई है उसमें तुम पर कोई तंगी नहीं रखी है। तुम्हारे बाप इब्राहीम की मिल्लत तुम्हारे लिए पसंद फरमाई है, उसी ने तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था। इससे पहले और इस कुरान में भी तुम्हारा नाम मुस्लिम है। इसलिए चुन लिया है कि रसूल तुम पर इस दीन की गवाही दे और दुनिया के सब लोगों पर तुम इसकी गवाही देने वाले बनो। सो नमाज का एहतमाम करो और ज़कात अदा करते रहो और अल्लाह को मजबूत पकड़ो, वही तुम्हारा मौला है। सो क्या ही अच्छा मौला है और क्या ही अच्छा मददगार।